وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. معزز و محترم حاضرین، ہم تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ہمیں آپ کا امتی ہونے کا فخر عطا فرمایا. ارشاد ربانی ہے، وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات، وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرۃ. اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا ان لوگوں سے جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے کہ ان کے لیے مغفرت ہے، گناہوں کی معافی ہے. واجر عظیم، نہ صرف گناہوں کی مغفرت ہے بلکہ عظیم اجر ہے، بڑا اجر. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، اور جو لوگ کافر ہوئے اور ہماری آیتوں کی تکذیب کی، ہماری آیتوں کو جھوٹا سمجھا، جھوٹا مانا، اولئک اصحاب الجحیم، وہ لوگ جہنم والے، آگ والے. آیت کی ابتدا وعدے سے ہوئی، وعد اللہ الذین آمنوا، وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرۃ. اللہ تعالی نے وعدہ کیا ہے ایمان اور اعمال صالحہ کرنے والوں سے مغفرت. تو یہ وعدہ جو ہے، اب دو چیزیں ہیں، ایک ہے وعدہ اور ایک ہے وعید. ایک ہے وعدہ اور ایک ہے وعید، اور دونوں میں روٹ ورڈ مشترک ہے. وعدے کا بھی روٹ ورڈ، حروف اصلیہ وہی ہے جو وعید کے. وعدہ ایک لفظ ہے، اس کے حروف اصلیہ یعنی اس کا مادہ روٹ ورڈ واو عین دال، اور وعید ایک لفظ ہے، وعید، اور اس کے بھی حروف اصلیہ، اصلی حروف، اسے مادہ کہتے ہیں، جنہیں مادہ کہتے ہیں، روٹ ورڈ کہتے ہیں، وہ بھی واو عین دال. وعدہ بھی واو عین دال کے مادے سے بنا ہے، وعید بھی واو عین دال کے مادے سے بنا ہے. وعدہ وعید، وعدہ وعید، دونوں کا مادہ ایک ہی ہے، لفظ مادہ، لفظ وعدہ اور لفظ وعید الگ الگ لفظ ہیں، مختلف لفظ ہیں، دونوں کے معنی مختلف ہیں. وعدے کا معنی ہے وعدہ کرنا، کسی اجر کے دینے کا وعدہ کرنا، کسی ثواب کے دینے کا وعدہ کرنا. اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو ان کے ایمان اور ان کے اعمال صالحہ کے صلے میں انہیں الآخرت کا ثواب عطا فرماتا ہے، جنت عطا فرماتا ہے، یا دنیا میں کوئی راحت عطا فرماتا ہے، ان کے اعمال اور ایمان کے صلے میں دنیا میں کوئی خوبی، کامیابی عطا فرماتا ہے. تو یہ ہے وعدہ، اللہ تبارک و تعالیٰ وعدہ کرتا ہے کہ ایمان والے، تم اے ایمان والوں، تم ایمان پر قائم رہو گے اور نیک عمل کرو گے تو ہم دنیا میں بھی تمہیں نعمتوں سے سرفراز فرمائیں گے اور آخرت میں بھی تمہیں نعمتوں سے سرفراز فرمائیں گے. تو یہ ہے وعدہ. اور وعید کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کافروں سے
کافروں کو کہتا ہے کہ تمہارے کفر کی وجہ سے اور تمہاری سرکشی کی وجہ سے تمہارے گناہوں کی وجہ سے، اور گناہگار مسلمانوں سے کہتا ہے کہ تمہارے گناہوں کی وجہ سے ہم تمہیں فلاں فلاں سزا دیں گے، دنیا میں بھی ہم تکلیف پہنچائیں گے تمہیں اور آخرت میں بھی تمہیں مختلف مصیبتوں کا عذابوں کا سامنا کرنا ہوگا۔ تو نیکی پر جو ثواب کی خوشخبری سنائی جاتی ہے اسے کہتے ہیں وعدہ، اور برائی پر جو عذاب کی دھمکی دی جاتی ہے اسے کہتے ہیں وعید۔ تو وعدہ اور وعید دو مختلف چیزیں ہیں، دو مختلف چیزیں ہیں۔ وعدہ نیکوں سے کیا جاتا ہے، اہل ایمان سے کیا جاتا ہے، وعید دی جاتی ہے گناہگاروں کو، اگر ایمان والے ہیں تو گناہگار ایمان والوں کو وعید سنائی جاتی ہے اور کافروں کو وعید سنائی جاتی ہے، دھمکی دی جاتی ہے کہ تمہارے ان اعمال پر تمہیں یہ سزا دی جائے گی، تمہارے کفر کی وجہ سے تمہیں یہ سزا بھگتنی پڑے گی، یہ وعید ہے۔ وعدہ اور وعید دو مختلف چیزیں ہیں، لیکن دونوں کا مادہ ایک ہی ہے، اس میں بھی واو عین دال ہے اور اس میں بھی واو عین دال ہے۔ وعدہ اچھی چیز ہے، وعدہ مزے کی چیز ہے، وعدہ لذت دینے والی چیز ہے، فرحت بخشنے والی چیز ہے، اور وعید پریشان کرنے والی چیز ہے، غمزدہ کرنے والی چیز ہے، الجھن میں ڈال دینے والی چیز ہے، لیکن دونوں کا مادہ ایک ہی ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ حق تعالی کا وعدہ بھی وعدہ ہے، وعید بھی وعدہ ہے۔ یہ نہ دیکھو کہ کیا وعدہ کیا جا رہا ہے، یہ دیکھو کہ وعدہ کرنے والا کون ہے، وہ محبوب ہے، وہ معشوق ہے، وہ پیارا ہے، وہ دلبر ہے، وہ دلربا ہے، وہ وعدہ کرے بھی تو اچھا ہے، وہ وعید کرے بھی تو اچھا ہے، وہ رحمت کی خوشخبری سنائے بھی تو وہ پیارا ہے، اس کی خوشخبری سنانے کی ادا اچھی ہے، دل لبانے والی ہے، اور وہ غضبناک ہو جائے تو اس کا غضبناک ہو جانا بھی ایک بڑی اچھی ادا ہے۔ جو عاشق ہوتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ معشوق اگر مسکرائے بھی تو بہت اچھا لگتا ہے، اگر خشمگی ہو جائے، غضبناک ہو جائے، ناراض ہو جائے بھی تو اس کا چہرہ بہت پیارا لگتا ہے۔ وہ عاشق جو ہوتے ہیں مولا تعالیٰ کے، وہ وعدے سے بھی خوش ہوتے ہیں، وعید سے بھی خوش ہوتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں تو وعدہ کرے گا تو ہم قریب ہوں گے تیرے، اور وعید کرے گا، دھمکی دے گا تو ہم تجھ سے دور ہونے والے نہیں ہیں، تو وعدہ کر یا وعید کر، تو راضی ہو یا ناراض ہو، ہم تو پڑے ہیں تیرے دروازے، در چھوڑ تیرا بھاگنا چاہیں، بند ہیں چاروں کوٹ کی راہیں، در چھوڑ تیرا بھاگنا چاہیں، بند ہیں چاروں کوٹ کی راہیں، خواہ تو نوازے یا نہ نوازے، پڑے ہیں تیرے ہم دروازے، ہم تو دیوانے ہیں تیرے، تو راضی ہوا تو ہم دیوانے تیرے ہیں، تو ناراض بھی ہوا تو ہم دیوانے تیرے ہیں، ہم تیرے ناراضی سے تجھ سے تیری ناراضی کی وجہ سے اپنا رشتہ تجھ سے توڑنے والے نہیں، اپنا منہ تجھ سے موڑنے والے نہیں، اب ہم ترک تعلق کرنے والے نہیں، تو اتنا پیارا ہے کہ تیرا جمال وعدے میں نظر آتا ہے اور تیرا جلال وعید میں نظر آتا ہے، تیرا جمال بھی ہمیں عزیز ہے، تیرا جمال بھی بہت حسین ہے، تیرا جلال بھی بہت حسین ہے، تیرا جلال بھی ہمیں عزیز ہے۔ وہ حسین اللہ جمیل ویحب الجمال، حدیث شریف میں آیا کہ اللہ تعالی جمیل ہے، جمال والا ہے، حسن والا ہے، اللہ جمیل ویحب الجمال، وہ بھی جمال کو پسند کرتا ہے، حسن کو پسند کرتا ہے، وہ خود جمال ہے، وہ جمیل ہے، وہ جمیل ہے، اور جہاں جمال ہوتا ہے وہ اسے اچھا لگتا ہے، جمال کو پسند کرتا ہے، وہ خود حسین ہے اور حسن کو پسند کرتا ہے۔ تو بندگان خدا عرض کر رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حسین ہے، وہ حسین، ہر ایک ادا حسین، وہ حسین، اس کی ہر ایک ادا حسین، مگر اتنی سب کو نظر نہیں، وہ حسین، ہر ایک ادا حسین، مگر اتنی سب کو نظر نہیں، کوئی روح شان جمال میں، کوئی روح شان جلال میں، وہ جمال میں رہے یا جلال میں رہے، وہ ہے تو ہمارا محبوب، اسے چھوڑ کے ہم جائیں گے کہاں، اٹھئے تو کہاں جائیے،
اٹھئے تو کہاں جائیے، جو کچھ ہے یہی ہے۔ اے پروردگار، اے خالق کائنات، اے خدائے لایزال، تیرے در سے اٹھیں گے تو جائیں گے کہاں، اور وہ کون سی جگہ ہے جو تیرا در نہیں ہے؟ ہر جگہ تیرا در ہی ہے، تیری چوکھٹ ہر جگہ ہے، تیرا دربار ہر جگہ ہے، تو ہر جگہ موجود ہے، تجھے چھوڑ کے جائیں گے کہاں؟ تجھ سے بھاگنا چاہیں گے تو بھاگیں گے کہاں؟ این المفر، مفر کہاں؟ تجھ سے مفر کہاں؟ پولیس سے تو بھاگا جا سکتا ہے، حکومت سے تو بھاگا جا سکتا ہے، ملٹری سے تو بھاگا جا سکتا ہے، دشمن سے تو بھاگا جا سکتا ہے، سانپ سے تو بھاگا جا سکتا ہے، شیر سے تو بھاگا جا سکتا ہے، لیکن تجھ سے بھاگے گا کون اور کہاں جائے گا بھاگ کر؟ کہاں جائے گا بھاگ کر؟ در چھوڑ تیرا بھاگ نہ چاہیں، بند ہیں چاروں کوٹ کی راہیں، خواہ تو نوازے یا نہ نوازے، پڑے گا تیرے بندے پر۔ بندگا نے خدا سے کر رہا تھا کہ حق تبارک تعالیٰ شاہ خواہ جلال کا مظاہرہ فرمائے، خواہ جمال کا مظاہرہ فرمائے، وہ تو ہمارا رب ہے، وہ تو ہمارا مستعان ہے، وہ تو ہمارا کفیل ہے، وہ تو ہمارا وکیل ہے، وہ اسی نے پالا ہے، اسی کے ٹکڑوں پر پلے ہیں، ہر سانس اس کی دین ہے، ہر زندگی کی ہر کروٹ اس کی عطا ہے، یہ عزتیں اس کی دین ہیں، یہ شہرتیں اس کی دین ہیں، یہ صحت اس کی دین ہے۔ اگر قیامت میں وہ پوچھ بیٹھے کہ ہم تجھے جہنم میں ڈال دیں گے، تو اتنا ہی کہنا کہ مولا آج تک جنت میں رکھ کر ہم جہنم میں ڈالتا، اگر تو ڈال دے گا تو ہم کیا کر سکتے ہیں، کیا کر سکتے ہیں؟ پہلے بھی جہنم میں ڈال دے سکتا تھا مگر ڈالا نہیں، آج بھی جہنم میں مت ڈال دے، ہمیں نہ دیکھ، ہم جس کے نور سے بنے ہیں اسے دیکھ، ہمیں نہ دیکھ، ہماری نسبت نہ دیکھ کہ ہم بہت برے، سب سے برے، اور تیرا حبیب سب سے اچھا، سب سے برے سب سے اچھے سے نسبت رکھتے ہیں۔ میری صورت پہ نہ جا، میرے گناہوں کو نہ دیکھ، میری صورت پہ نہ جا، میرے گناہوں کو نہ دیکھ، میں تو اچھا نہیں، اچھوں سے نسبت مجھے۔ تو بندگان خدا سے کر رہا ہے، حافظ صاحب نے بڑی اچھی چائے پلائی، اللہ جزائے خیر، تار سے کر رہا تھا، عرض کر رہا تھا، چائے پلائی اور اچھی پلائی۔ بعض حضرات ایسی چائے پلاتے ہیں کہ ایک گھونٹ حلف سے نیچے اتر گیا، پھر دوسرے تین دن تک چائے پینے سے طبیعت گھبراتی ہے۔ کیا عرض کر رہا تھا؟ آپ بھول رہے تھے، عرض کر رہا تھا کہ حق تعالیٰ کے در سے ہم کہاں جائیں گے، اٹھئے تو کہاں جائیں گے، جو کچھ ہے یہی ہے، جو کہیں ہو اور کہیں نہ ہو، جو کہیں ہو اور کہیں نہ ہو، اس سے تو بچ کے بھاگ سکتے ہیں، جو ہر جگہ ہو اس سے کیا بچ کے بھاگیں گے، جو ہر جگہ ہو اس سے کیا بچ کے بھاگیں گے، کہاں بچ کے بھاگیں گے؟ وہ بالکل شعیب مقیم، وہ کہتا ہے میں ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہوں، تو اس کے احاطے کی قید میں ہیں ہم، یہاں وہاں بھی اس کے احاطے کی قید میں رہیں گے، وہ ہمیں یہاں بھی گھیرے ہوئے ہیں، وہاں بھی گھیرے ہوئے ہوگا، بس وہ بالکل شعیب محیط، وہ ہر چیز کو گھیرے ہوئے، تو ہم اس سے بچ کے کہاں بھاگیں گے؟ مشرق کو جائیں گے تو مشرق میں بھی وہی، مغرب کی سمت سفر کریں گے تو مغرب کی سمت میں بھی وہی، شمال میں بھی وہی، جنوب میں بھی وہی، ہندوستان میں بھی وہی، افغانستان میں بھی وہی، پاکستان میں بھی وہی، عرب میں بھی وہی، عجم میں بھی وہی، عالم شہادت میں بھی وہی، عالم برزخ میں بھی وہی، زمین کے اوپر بھی وہی، زمین کے اندر بھی وہی، افلاک میں بھی وہی، آسمانوں پر بھی وہی، کہکشاں میں بھی وہی، وہ کہاں نہیں ہے جہاں ہم جائیں گے اس سے بچ کر؟ اٹھئے تو کہاں جائیے، جو کچھ ہے، جو کچھ ہے یہی ہے، اور باہر تیرے در کے تو نہ دنیا ہے نہ ہی ہے، باہر تیرے در کے تو نہ دنیا ہے نہ ہی ہے۔ بندگان خدا، اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرما دیا، یعیدو کا لفظ استعمال کرنا، یعیدو کا لفظ اللہ تبارک و تعالیٰ نے استعمال، اللہ وعدہ کرتا ہے نہیں،
یا عید مظاہرے کا صیغہ ہے جس میں حال اور مستقبل دو فعل ہوتے ہیں. مظاہرے کا صیغہ استعمال نہیں فرمایا. یعید اللہ تعالیٰ وعدہ کرتا ہے یا وعدہ کرے گا, یہ لفظ نہیں ہے. کیا لفظ ہے؟ وعد اللہ, اللہ نے وعدہ کر دیا. مطلب کیا؟ وعدہ کر دیا تو آپ پورا ضرور کرے گا. وعدہ پورا ہو گیا تو سمجھو جس چیز کا وعدہ کیا وہ چیز مل گئی. وعدے کو ماضی میں بیان کر کے یہ بتایا کہ جس چیز کا وعدہ میں نے کیا ہے وہ چیز بھی مل گئی. سمجھو اگر میں نے جنت کا وعدہ کیا ہے تو سمجھو کہ جنت مل گئی. اگر میں نے حور و قصور کا وعدہ کیا ہے تو سمجھو کہ حور و قصور مل گئے. اگر میں نے اپنے دیدار کا وعدہ کیا ہے تو سمجھو کہ دیدار مل گیا. اگر میں نے اپنے حبیب کا دیدار کا وعدہ کیا ہے تو سمجھو کہ اس کا دیدار مل گیا. وعدہ اللہ نے وعدہ کیا, وعد اللہ الذین آمنوا, وعدہ کیا ہے اللہ تعالیٰ نے. کن سے کیا ہے؟ اہل ایمان سے وعدہ کیا. کہ وعدے کے قابل یہی ہیں. اللہ کے وعدے کی اہمیت جانتے ہیں تو ایمان والے جانتے ہیں. کافروں کو کیا معلوم کہ وعدہ کرنے والا کتنا اچھا وعدہ کرنے والا ہے, کیا پیارا وعدہ کرنے والا ہے, اور اس کا وعدہ کتنا پیارا ہے, کتنا قیمتی ہے, کتنا عام ہے. وعد اللہ الذین آمنوا, وعدہ کس سے کیا جاتا ہے دوستو؟ ارے عشق و محبت کی دنیا میں رہو, جیو تو جس خدا کی تم عبادت کرتے ہو اس سے محبت کرو. جسے خدا نہیں مانتے اس سے تو محبت کرتے ہو, جسے خدا مانتے ہو اس سے محبت نہیں کرتے. بیوی کو کوئی اپنا خدا نہیں مانتا اس سے بے پناہ محبت کرتا. بچوں کو کوئی اپنا خدا نہیں مانتا, معبود نہیں تسلیم کرتا, اس سے بے پناہ محبت کرتا. جسے خدا مانا, خدا کا درجہ دیا, جسے اپنا معبود مانا, رب مانا, خالق مانا, رازق مانا, وکیل و کفیل مانا, مستعان مانا, الہ مانا, حاجت روا مانا, اس سے کتنا پیار نہیں کرنا چاہیے. جس کے تعلق سے آپ اہل حقیقت ہیں, اہل معرفت ہیں, اہل توحید حقیقی ہیں, تو جانتے ہیں کہ وہی حاجت روا ہے حقیقت. اس کا غیر حقیقت میں حاجت روا ہے ہی نہیں, ہو ہی نہیں سکتا. اللہ کا غیب یعنی مخلوق آپ کی چھوٹی سے چھوٹی ضرورت کو پورا کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی, قابلیت نہیں رکھتی. یہ جانتے ہیں آپ کہ حقیقت میں اللہ کی مخلوق ہماری حاجت روائی کرنے کی صلاحیت ہی نہیں رکھتی, قابلیت ہی نہیں رکھتی. ایسی مخلوق کو تو ہم نے دل دے دیا, اس سے محبت ہے, شوکت علی سے محبت ہے, مقبول بادشاہ سے محبت ہے, یمیشن سے محبت, سید عبدالجبار سے محبت, عبدالکلیم سے محبت, فاختہ میاں سے محبت, اچو عثمان سے محبت, بٹنورک سے محبت, چنچا پیر سے محبت, چنو میاں سے محبت. بات سمجھ میں آتی ہے؟ چنچا پیر سے محبت. کیا کیا نام ہے مدراس میں؟ ایک آدمی کا نام سڑے موزاں آدمی ہے, یہ سڑے موزاں, سڑے موزاں سے محبت. ایسے نام رکھنا اور لوگوں کو حقیر نام رکھ کے ان کو پکارنا یہ حرام. ولا تنابزوا بالالفاظ. لیکن ہمارے مدراس کی ایک ریت ہے, ایک رواج ہے, اسٹائل. نہیں سمجھتے ہیں ان کا نام کیا؟ دانت میں گوشت. بیچارے خلیفہ, مرید, خلیفہ, اللہ والے, متقی, پرہیزگار, نمازی, ان کا نام کیا؟ دانت میں گوشت. ایک نے رکھا نام دانت میں گوشت, ایک نے رکھا نام چنچیا پیر. دو نام کون آیا؟ انہیں آیا تھا بھائی چنچیا پیر, اس کے دادا کی عمر کا آدمی. کیا بول رہا ہے؟ چنچیا پیر آیا تھا, چنچیا پیر.
یک مقدر دادا داد میں گوش، ایک عالم دین، عالم دین مصنف اہل خلب، عالم دین مرید خلیفہ پیر مشہور مصنف اہل خلب، کئی کتابیں لکھی انہوں نے، شافعی المذہب، ان کا نام بھوس مولی صاحب، بھوس مولی صاحب، مولی صاحب کا یہ اللہ ہو. تو اب اللہ محفوظ رکھے، کیا کہنا ہے؟ تو جن حضرت ہم کو محبت ہے تو کس سے ہے؟ جنہیں ہم نال ایسے نام رکھتے ہیں داد میں گوش، ان سے محبت، ہاں اللہ ہمارا، اور محبت نہیں تو کس سے نہیں؟ جو حقیقی قبر کفیل ہے، کارساز ہے، وکیل ہے، جو ہماری ضرورتیں پوری نہیں کر سکتا، ہمارا ایمان ہے کہ جو ہماری ضرورتیں حقیقت میں پوری نہیں کر سکتا اس سے ہماری محبت، اور جس کے تعلق سے ایمان ہے کہ وہی ہماری ضرورتوں کو پورا کرنے والا ہے ازل سے ابد تک، اس سے ہمیں محبت نہیں، اس کا دھیان نہیں، اس کی دھن نہیں، اس سے لگاؤ نہیں، اس سے پیار نہیں، اس سے عشق نہیں، اور اس کا پتہ جس حبیب پاک نے بتایا اس سے محبت نہیں، اس کا عشق نہیں، اس کا ذکر نہیں، اس کی مدد نہیں. تو بندگانِ خدا عرض کر رہا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے ایمان والوں سے اور اعمال صالحہ کرنے والوں سے، ایمان لا کر جو عمل صالح کرتے ہیں ان لوگوں سے اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا، وعد اللہ الذین آمنوا، اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے ایمان والوں اور عمل صالح کرنے والوں سے. تو بندگانِ خدا، اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں سے وعدہ کرتا ہے تو وعدہ کس سے کیا جاتا ہے؟ وعدہ کس سے کیا جاتا ہے؟ موٹی بات ہے، روز مرہ کا تجربہ آپ کو جانتا ہے بتاتا ہے کہ وعدہ کس سے کیا جاتا ہے؟ دوست سے کیا جاتا ہے، جزاک اللہ. دشمن سے کون وعدہ کرتا ہے؟ وعدہ کون کس سے کریں گے آپ؟ اپنی بیوی سے کریں گے، اپنی منگوہا سے کریں گے، اپنی بہن سے کریں گے، اپنے بھائی سے کریں گے، اپنے باپ سے کریں گے، اپنی ماں سے کریں گے، اپنے استاد سے کریں گے، اپنے شیخ سے کریں گے، اپنے شاگرد سے کریں گے، اپنے بیٹے بیٹی سے کریں گے، یعنی اپنے سے کریں گے نا، غیر سے کیا وعدہ، غیر سے کیا تعلق. تو وعدہ کیا جاتا ہے محبوب سے یا دوست سے؟ اللہ فرماتا ہے وعد اللہ الذین آمنوا، وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اللہ تعالیٰ ایمان والوں اور نیک اعمال کرنے والوں سے وعدہ کر چکا، وعدہ کر چکا. اب کرے گا نہیں، تمہارا عمل بعد میں ہے، اس کا وعدہ پہلے ہے. تمہارا عمل بعد ہے، اس کا وعدہ پہلے ہے، وعدہ کر چکا، اس لیے تمہیں عمل کی توفیق بھی دے رہا ہے، عمل کی سہولت دے رہا ہے، تاکہ تم اس کے وعدے سے مستفیض ہونے کے قابل بن جاؤ. وعد اللہ الذین آمنوا، اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں سے وعدہ فرما لیا، وعملوا الصالحات اور نیک عمل کرنے والوں سے. تو تمہارے ایمان اور اعمال صالحہ کی وجہ سے اس نے وعدہ نہیں کیا، بلکہ اس کے وعدہ کر لینے کے صدقے میں تم ایمان لا رہے ہو، تم عمل صالح کر رہے ہو. اس نے پہلے ہی سے تمہیں ایمان اور عمل صالح کی دولت دے کر اور ایمان اور عمل صالح کے صلے میں جنت دینے کا ارادہ کر لیا، اور نہ صرف ارادہ کر لیا بلکہ وعدہ کر لیا. پہلے وعدہ کیا، اس کے بعد تمہیں ایمان کی دولت سے مالا مال فرمایا، پھر عمل صالح کی دولت سے تمہیں مالا مال فرمایا. معلوم یہ ہوا، ایمان اور عمل صالح اگر تمہارا کام ہوتا تو اس نے وعدہ بعد کیا ہوتا. ایمان اور عمل صالح بھی اس وعدہ کرنے والے کی دین ہے. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں اور عمل صالح کرنے والوں سے وعدہ کر لیا. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا
الصالحات لهم. اچھا تو اب بحث ہو رہی تھی وعدے اور وعید. دیکھیں وعدہ ایک ہے وعید, وعدہ ایک ہے وعید ایک ہے. دونوں کا روٹ ورڈ جو ہے وہ واو عین دال ہے. تو معلوم یہ ہوا وعدے میں بھی اور وعید میں بھی کوئی چیز مشترک ہے. اس طرح حروف اصلی جو ہیں مادے کے حروف جو ہیں وعدہ اور وعید, لفظ وعدہ اور لفظ وعید میں مشترک ہیں. سمجھ رہے ہیں ذرا؟ مشترک وغیرہ بولتے ہی یار کی تیریوں کا ہند باشا, ہند باشا ناشا, بھاشا نہیں, بھاشا تمل میں آ جاتا ہے تو بھاشا بن جاتا ہے. بھاشا بھاشا بھاگیا, آپ تیلگو میں بولیں گے تو بولیں گے بھاگیا, رانی بھاگیا متی بھاگ بھاگ. ہندی میں بولیں گے تو بھاگ جگہ ہے بھاگ, وہ یہاں آ گیا بھاگیا, یہاں آ گیا بھاگیا, با بھا نہیں, ہائے مخلوق نہیں ہے یہاں, بھا بھا تھا یہ نہیں. تو کیا اس کا نام تھا؟ یہ بھاشا. یہاں کیا ہے؟ باشا. باشا بھی نہیں, شاہ نہیں, سا باسا, یہ ہے صحیح تعبیر ہے نہیں. ہاں تو کیا آج کر رہا تھا؟ جو ہندی کا حسن ہے اسے پورا نکال لیا جائے تو تعبیر بن جاتا ہے. تو آج سے کر رہا تھا, سمجھ رہے ہیں؟ کسی صورت سے آپ تعبیر بولنے والے اردو سمجھ لیں, مجھ سے راضی ہو کر یا ناراض ہو کر. تو کیا آج کر رہا تھا؟ جی مشترک ہے. کیا ہے؟ کامن ہے. اب سمجھ میں آ گئے حروف اصلیہ اور روٹ ورڈ جو ہے دونوں میں کامن ہے, وعدہ اور وعید میں. اس میں بھی واو عین دال. میری طرف دیکھیں, کھیلنا بند کریں براہ کرم. جی واو عین دال, وعدہ میں بھی وعید. تو وعدہ بھی وعدہ ہے, وعید بھی وعدہ ہے. وعدے میں جو ملتا ہے حقیقت میں وعید میں بھی وہی ملتا ہے. وعدے میں ثواب کی صورت میں جو ملتا ہے وعید میں عذاب کی صورت میں وہی ملتا ہے. وعدے میں جو وجود جنت کی نعمتیں بن کے ملتا ہے وعید میں وہی وجود جہنم کے عذاب, مختلف عذاب بن کر وہی ملتا ہے. وعدے میں دولت بن کے ملتا ہے, وعید میں پریشانیاں بن کے ملتا ہے. ملتا تو ایک ہی ہے, وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات. اللہ نے وعدہ کیا ہے ایمان والوں سے اور عمل کرنے والوں سے, لہم مغفرۃ, ان کے لیے مغفرت ہے. وعد اللہ الذین آمنوا. تو بندگان خدا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ فرمایا. اب یہ وعدہ اور وعید, وعدہ اور وعید, میں نے سمجھا دیا وعدہ کسے کہتے ہیں؟ اچھوں سے جو ان کی اچھائی کے سلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ثواب عطا فرماتا ہے, سلا ان کی اچھائیوں کا عطا فرماتا ہے اچھوں کو, وہ ہے, اور اس کی خوشخبری سناتا ہے اچھوں کو, ان کی اچھائی کے سلے میں ملنے والی نعمتوں کی جو خوشخبری سناتا ہے اللہ تعالیٰ, وہ کیا ہے؟ وعدہ ہے. اور بروں کو ان کی برائیوں کے سلے میں ملنے والی تکلیفوں اور کلفتوں اور عذابوں کی جو وعید سناتا ہے, خبر سناتا ہے, وہ کیا ہے؟ وہ وعید ہے. وعدہ وعید سمجھ گئے. اب ذرا علمی مضمون کی طرف آئیے. ایک ہے خلف وعدہ, ایک ہے خلف وعید. ایک ہے خلف وعدہ, ایک ہے خلف, بولے تو خلف کی ساتھ کی طرف چلا رہا ہے خلف حسن. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے فقہ میں خلفہ کسے کہتے ہیں؟ خے لام فے ہے خلفہ. کسے کہتے ہیں فقہ میں؟
مجھ سے بعد میں پوچھ لیں. خلفا خیلام فے ہے, خلفا حضرت آ جائیں, آگے آ جائیں. ایک پیر زیادہ کہہ رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں, خلفا سامنے آ جاؤ خلفا. میں نے کہا کیا ظلم ہو رہا ہے, خلفا کسے کہتے ہیں, یہ خلفا اچھا لفظ نہیں ہے, خیلام فے ہے خلفا اچھا لفظ نہیں ہے, خیلام فے ہے خلفا کسے کہتے ہیں, آپ مجھ سے بعد میں پوچھیں تنہائی میں بولوں گا, ضرور پوچھیں آپ خلفا کسے کہتے ہیں. بس سمجھ گئے, یہ ہے خلفا, خلیفے کی جمع خلفا. خلفا کو ہم نے کیا بنا لیا, خلفا. خلفا کی کیا خرابی ذہن میں آیا, آج کل کے خلفا اسی نام کے قابل ہیں. ان کو خلفا کہنا نہیں چاہیے, یہ تو خلفا ہیں. یہ خیر بندہ کہنے خدا سب نہیں, کچھ ایسے بھی ہیں جن کو خلفا ہی کہنا چاہیے, خلفا نہیں ہیں. کیا ہیں؟ خلفا ہی. خیر تو عرض کر رہا تھا, ایک ہے خلف وعدہ, ایک ہے خلف وعید. خلف کہتے ہیں خلاف کرنا, خلف کہتے ہیں خلاف کرنے, خلف وعدہ وعدے کے خلاف کرنا, خلف وعید وعید کے خلاف کرنا. اب اہل سنت و جماعت کے عقائد کی طرف آئی, علم الکلام کی طرف آئی ہے, علم العقائد کی طرف آئی ہے. علماء کرام بھی موجود ہیں, بڑے بڑے علماء کرام, بڑی بڑی سندیں رکھنے والے جنہوں نے اپنے سر پر دستار فضیلت سجائی وہ موجود ہیں. ہم تو جو حالات سے ہمارا علم کیا ہے, ہمارا علم جب ہم نے علم سیکھا تو معلوم یہ ہوا کہ ہم نیرے جاہل. عالم ہونا تو بڑی بات, ایک الف کا بھی علم نہیں رکھتے, الف یہ بھی نہیں جانتا, بے یہ بھی نہیں جانتا, کچھ بھی نہیں جاننا, یہ ہماری سیکھ. ہمارے شیخ نے بھی کیا کیا, پہلے عالم بنایا, پہلے عالم بنایا, اس کے بعد جاہل بنایا. تو جاہل بننا ہمارے پاس بہت مشکل امر ہے کہ اس جاہل بننے کے لیے پہلے بہت بڑا عالم بننا پڑتا ہے. تو بندہ کہنے خدا عرض کر رہا تھا پہلے ہم عالم بنے, صرف پڑھی نہ ہو پڑھی, اصول فقہ فقہ, اصول تفسیر تفسیر, اصول حدیث حدیث, اصول اور فروع سب کا علم حاصل کیا. اس کے بعد کیا پڑھا؟ یہی پڑھا کہ کچھ بھی نہیں پڑھا. پڑھنے والا کوئی اور ہے؟ یہ پہلے ہی مرحلے میں مصطفیٰ نے کہہ دیا, جبرائیل آئے, جبرائیل آئے, آ کے کہا اقرا اقرا. اے پیارے اے پیارے محبوب, اے گیسوں والے, کالی کملی والے, غارِ حرا میں چھپ کر ساری دنیا میں اپنی روشنی پھیلانے والے, تم تو غارِ حرا میں چھپے ہو, ساری کائنات میں تمہارا نور ہے پھیلا ہوا, سورج میں تمہارا نور, چاند میں تمہارا نور, افلاک میں تمہارا نور. اقرا, جبرائیل نے کہا اقرا, مصطفیٰ پیارے پڑھو اقرا. حضور نے فرمایا ما انا بخاری, میں پڑھنے والا نہیں. ہم نے بہت علم حاصل کر کے جو سیکھا کہ پڑھنے والے ہم نہیں, علم والے ہم نہیں, پڑھے ہوئے ہم نہیں. پہلی ہی زبان سے نکلی تو یہی بات نکلی میرے پیارے مصطفیٰ کے, کیا زبان سے نکلی بات, ما انا بخاری, میں خاری نہیں, ما انا بخاری. پھر کہا اقرا پڑھیے, کہا ما انا بخاری, میں خاری نہیں. آیا کہہ دوں, کہنے کی بات کچھ کہہ دوں, حافظ صاحب کہہ دیں تو کہہ دوں, میں تو بڑوں کی اجازت سے کرتا ہوں جو بھی کرتا ہوں کام. جبرائیل آئے, پوچھا, جبرائیل نے کہا اقرا پڑھو, کہا ما انا بخاری, میں پڑھنے والا نہیں. پھر کہا پڑھو اقرا, کہا ما انا بخاری, میں پڑھنے والا نہیں. کیوں کہا؟ پڑھنے سے پہلے کیوں کہا میں پڑھنے والا نہیں؟
یہاں رہنا چاہیے، سمجھتے سمجھتے سمجھیں گے. جبرائیل آئے، کہا اقرا، مصطفیٰ پڑھیے. کیا جواب دیا حضور نے؟ ما انا بقاری، میں پڑھنے والا نہیں. پھر کہا اقرا، پڑھیے. جواب کیا دیا؟ ما انا بقاری، میں پڑھنے والا نہیں. کیوں کہا؟ اور جب حضور پڑھنے والے نہیں تھے، جبرائیل آئے آگے کہا اقرا، پڑھیے. حضور نے جواب دیا ما انا بقاری، میں پڑھنے والا نہیں. پھر کہا پڑھیے اقرا، آپ نے جواب دیا صلی اللہ علیہ وسلم ما انا بقاری، میں پڑھنے والا نہیں. تو یہ ناواقف جو ہیں، جنہیں مقامات مصطفیٰ کی خبر نہیں ہے، وہ کہہ اٹھے کہ جو ہے حضور کو پڑھنا نہیں آتا، لہذا حضور نے کہا ما انا بقاری. حضور پڑھنا نہیں جانتے تھے. ارے جب پڑھنا نہیں جانتے تھے تو دو مرتبہ پہلے کہا ما انا بقاری، اس کے بعد پڑھنے کیسے لگ گئے؟ دو مرتبہ تو اقرار کیا ما انا بقاری، میں پڑھنے والا نہیں. سمجھ رہے ہیں آپ؟ اگر نہیں سمجھ رہے تو پہلے اردو پڑھیے، اردو سیکھیے، پھر سمجھ میں آ جائے گی بات میری. دو مرتبہ کہا ما انا بقاری، ما انا بقاری، میں پڑھنے والا نہیں ہوں، میں پڑھنے والا نہیں ہوں. پھر اس کے بعد تیسری مرتبہ کہا، کیا کہا؟ اقرا بسم ربک، اے مصطفیٰ اپنے رب کے نام سے پڑھیے. تو پھر پڑھنے لگے کیسے مصطفیٰ؟ تو معلوم یہ ہوا پڑھنا جانتے ہیں. آپ کو پڑھنا آتا ہے، اس کے باوجود کہہ رہے ہیں ما انا بقاری، ما انا بقاری. کیا مطلب؟ بظاہر میں پڑھنے والا ہوں، حقیقت میں پڑھنے والا نہیں، کوئی اور ہے جو پڑھتا ہے. میرا پڑھنا میرا پڑھنا نہیں، جس طرح میدان بدر میں میرا کنکریاں مارنا میرا مارنا نہیں، خدا کا مارنا، اسی طرح میرا پڑھنا نہیں، خدا کا پڑھنا. میں موسیٰ نہیں جو میرا پڑھنا ہو جائے، میں عیسیٰ نہیں کہ میرا پڑھنا ہو جائے، میں آدم نہیں کہ میرا پڑھنا ہو جائے، میں محمد ہوں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. اب بھی سمجھ میں نہیں آتی. جس طرح تلوار کند ہو جاتی ہے نا، مونڈ ہو جاتی ہے، چلتی رہی تو چلتی رہتی ہے، لگ دی جائے تو تلوار، ہر چلنے والی چیز اگر نہ چلے ایک عرصے تک تو کند ہو جاتی ہے، مونڈ ہو جاتی ہے. اسی طرح دماغ کا بھی حال ہے، چلتا رہتا ہے تو چلتا رہتا ہے، براق ہوتا ہے، اور جب چلتا نہیں تو پھر مڈ ہو جاتا ہے، مڈ ہیڈڈ. سمجھ گئے نا؟ تو کیا عرض کر رہا تھا؟ تو اسے چلاتے رہیے گا، جو چیز نہیں چلی بیکار ہو گئی، جو چیز نہیں چلی کند، تیز نشتر بھی کند نشتر ہو جاتا ہے جب چلتا نہیں، اور کند نشتر بھی تیز ہو جاتا ہے جب چلنے لگتا ہے. تو کیا عرض کر رہا تھا؟ بھول گیا بندہ. تو بندگان نے خدا عرض کر رہا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم ماشاءاللہ بہت ہوتا ہے، اسی لیے آپ حضرات بھی گھڑی کی طرف متوجہ نہیں ہیں. کیا عرض کر رہا تھا؟ بھول گیا بندہ. کیا عرض کر رہا تھا؟ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم نے پہلے تو کہا ما انا بقاری، میں پڑھنے والا نہیں. پھر کہا پڑھو، میں پڑھنے والا نہیں. پھر جب کہا پڑھو، اپنے رب کی طرف سے پڑھو، اپنے رب کے نام سے پڑھو. اب ذرا اور بات آ گئی سامنے، اور بات آ گئی، اگر حافظ صاحب اجازت دیں تو کہہ دوں ان کے وسیلے سے. اسرار عام ہوتے ہیں کسی کے وسیلے سے، سب کو ملتا ہے مگر ایک کی وجہ سے. بار سے کر رہا تھا حافظ صاحب، میرے باپ، میرے دادا نے حج نہیں کیا، میرے دادا نے
उनके नाम से आप हज करते हैं? उनकी तरफ से? तो इनका हज करना किसका हज करना है? सब कोई अमाउंट जमा कर रहे हैं, कोई चंदा कर रहे हैं, सब ने अपना अपना पैसा दिया। वलीउल्लाह साहब ने अपना पैसा दिया, राशिद शाह साहब ने अपनी रकम दी, आपने अपनी पूंजी दी, रबिया साहब ने अपने रुपये दिए, अब हाफिज साहब ने अपना पैसा भी पहुंचाया और साथ कहा ये मेरे शेख के नाम से। ये तो अब रकम किसकी है? इखरा बिस्मि रब्बिक, अपने रब के नाम से। अब पढ़ना तुम्हारा नहीं होगा, रब का होगा, पढ़ो। अब हुजूर ने ये नहीं कहा माना बिखारी, अब पढ़ने लगे तो मालूम यह हुआ कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसहाबी वसल्लम ने दो मरतबा मैं नहीं पढ़ता जो कहा, मैं पढ़ने वाला नहीं जो कहा, ये अपनी हकीकत बताई कि पढ़ना मेरा काम नहीं। और तीसरे मरतबा जो पढ़ने लगे वो उनका पढ़ना नहीं था, खुदा का पढ़ना था। अच्छा जनाब, अल्लाह पढ़ता क्या? पढ़ने की निस्बत अल्लाह की तरफ कर सकते हैं क्या? इखरा की निस्बत, पढ़ाने की निस्बत तो अल्लाह की तरफ है। सनु क़ुरिऊका फला तंसा, ऐ मुस्तफा हम तुम्हें पढ़ाएंगे। जो हुजूर को पढ़ने वाला नहीं है कहते हैं उनको, उनसे ये आयत पढ़ के सुना देना। क्या सुना? हुजूर को जो पढ़ने वाला नहीं है कहते हैं, जो कहते हैं कि आपको पढ़ना नहीं आता था, उनसे ये आयत सुना दें। हदीस नहीं, आयत। सब हिस्म रब्बिकल आला الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي اخرج المرعى। मेरे हाफिज अब्बास, मेरे उस्ताद हाफिज अब्बास साहब की याद आ रही कि उनसे सुन के मैंने ये सूरह याद किया। सब भी इस्म रब्बिक अलआला الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي اخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى। ऐ मुस्तफा हम तुम्हें पढ़ाएंगे, हम तुम्हें पढ़ाएंगे, और जिसे हम पढ़ाते हैं हम तुम्हें पढ़ाएंगे, ऐसा पढ़ाएंगे कि तुम कभी भूलोगे ही नहीं। इसलिए कि हम ये चाहते हैं क्या, हम तुम्हें जिस बात का इल्म दें उसे तुम कभी ना भूलो, हम तुम्हें जिस मखलूक का इल्म दें उसे कभी ना भूलो। तो हमने इल्म बनाया है तुम्हारे लिए, अगर तुम ही भूल जाओ तो इल्म का मकसद क्या? हम इल्म के लिए हैं और इल्म मुस्तफा के लिए। सानू खरीबों का मुस्तफा हम तुम्हें पढ़ाएंगे, फला तंसा तो तुम भूलोगे नहीं, हम तुम्हें तुम्हारे उम्मतियों का हाल बताएंगे, ये पढ़ाएंगे और तुम भूलोगे नहीं। अगर तुम भूल जाओगे तो उम्मतियों की मदद कौन करेगा? हम तुम्हें तमाम दुनिया का हाल इसलिए बता रहे हैं कि निजाम कायनात को तुम्हारी मर्जी के मुताबिक चलाना है। तो खैर बंदगा ने खुदा अर्ज कर रहा था, हुजूर को जो पढ़ना नहीं आता बोलता है, उसे बोलना सनू खरीबों का फला तंसा। हुजूर को पढ़ना नहीं आता, सरकार खुद फरमाते अल्लमनी रब्बी फाहसन तालीमी, अद्दबनी रब्बी फाहसन तालीमी, मेरे रब ने मुझे तालीम दी, बहुत अच्छी तालीम दी, मेरे रब ने मुझे अदब सिखाया, बहुत अच्छा अदब सिखाया। समझ में आ रही है? तो क्या अर्ज कर रहा था जी? खुदा पढ़ता है, खुदा पढ़ता है क्या? ला तुहर्रिक
به لسانك لتعجل به، لا تحرك به لسانك لتعجل به، لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، إن علينا يا سيدنا إن علينا جمعه وقرآنه. اس قرآن کا جمع کرنا اور اس کا پڑھنا ہمارا ذمہ ہے، ہماری ذمہ داری ہے، ہماری ریسپانسبلٹی ہے. کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا، پہلے کسی بھی کچھ بھی سمجھ میں نہیں آیا. بھائی اب جو پی ایچ ڈی ہے وہ بھی جب پہلی جماعت میں جا کے داخل ہوا اسے بھی کچھ بھی سمجھ میں نہیں آیا. اسکول کو آتا گیا پٹ کے کھاتا گیا. کیا بات ہے، اس کے بعد آگے پہلے کیا آتا ہے، پہلے کچھ بھی نہیں آتا. کچھ دن گزرتے ہیں، کچھ راتیں بیتتی ہیں تو سبھی آ جاتا. تو آتے رہو کچھ بن جاؤ گے. تو کیا کر رہا تھا، بھول گیا بدلا جی. ان علینا جمعہ و قرآنہ، اس کا جمع کرنا اس کا پڑھنا ہمارے اوپر ہے، ہماری ذمہ داری. پھر فرمایا فاذا قرأناه فاتبع قرآنہ. اے مصطفیٰ جب ہم اسے پڑھ چکے، قرأناه جب ہم اس قرآن کو پڑھتے ہیں، فاتبع تو آپ پیروی کیجئے، فالو کیجئے، قرآنہ اس کے قرآن کو. تو پڑھنا کس کا کام ہے؟ اللہ تعالیٰ کا کام ہے. پڑھنا بھی اس کا کام، پڑھانا بھی اس کا کام. بات سمجھ میں آ رہی؟ تو بندگان خدا کیا عرض کروں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کا پڑھنا حقیقت میں کس کا پڑھنا ہے؟ اللہ عز و جل کا پڑھنا. ہم تو پڑھنے والے ہیں ہی نہیں. جب حضور کہیں مانا بخاری تو میں کہہ دوں کہ میں خاری ہوں. حدیث شریف میں آیا من قال انا عالم فهو جاہل، جس نے کہا میں عالم ہوں وہ جاہل ہے. کہ عالم حقیقت میں بندہ ہے ہی نہیں. من قال انا عالم فهو جاہل. حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ جس نے کہا میں عالم ہوں وہ عالم نہیں ہے، جاہل ہے. اسے معلوم ہی نہیں کہ عالم کون ہے حقیقت میں. میں میت ہوں، اللہ حی ہے، میری موت میں اللہ کا مرتبہ حیات ہے، میں اللہ کے مرتبہ حیات سے زندہ ہوں. میں جاہل ہوں، اللہ علیم ہے، میرے جہل میں اللہ کا مرتبہ علم ہے، میں اللہ کے مرتبہ علم سے جانتا ہوں. حقیقت میں عالم کون ہے؟ چار کتابیں پڑھ کے عالم بن گئے. بچوں کے نازک ہاتھوں کو چاند ستارے چھونے دو، بچوں کے نازک ہاتھوں کو چاند ستارے چھونے دو، چار کتابیں پڑھ کے یہ بھی ہم جیسے بن جائیں گے. سمجھ میں آئیں گے؟ تو کیا عرض کر رہا تھا، بھول گیا بدلا. مشہوری شاعری، اردو پڑھیں تو شاعری بھی آ جائے گی ساتھ انشاءاللہ. آپ کی دعا ساتھ رہے، اللہ کا کرم ہو جائے آپ کی دعا سے، تو انشاءاللہ مدراس میں عامر کلیمی اردو سینٹر کھلے گا. بات سے کر رہا تھا، کیا عرض کر رہا تھا، بھول گیا جی. خلف وعدہ، خلف وعید، خلف وعدہ، وعدہ کر کے اس کے خلاف کرنا اور وعید کر کے اس کے خلاف کرنا، دو چیزیں. اللہ نے وعدہ کیا ہے، کیا وعدہ کیا؟ وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منكم مغفرة. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة. اللہ نے وعدہ کیا ہے ایمان والوں اور نیک عمل کرنے والوں کو مغفرت کا. وعدہ کیا ہے؟ مغفرت کا وعدہ. یہ وعدہ ہے نا. اب اللہ تعالیٰ اس وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرے گا. یہ ناممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ وعدہ جو کیا ہے اس کے خلاف کرے. ایمان اور عمل صالح والوں کو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ ان کی مغفرت فرمائے گا. وہ اجر عظیم، اور اجر عظیم عطا فرمائے، گریٹ گریٹ ریوارڈ،
क्रिएट रिवॉर्ड अता फरमाए, एक है अवार्ड, एक है रिवॉर्ड, तो अजर अजीम, अजीम अजर अता फरमाएगा अल्लाह ताला, ये वादा कर किया है। अब ईमान वालों और अमल साले करने वालों को इस वादे से महरूम नहीं करेगा अल्लाह, जिस चीज़ का वादा किया उस चीज़ से अल्लाह महरूम नहीं करेगा। अगर करेगा तो वो मुखलिफुल वाद हो जाएगा, खुल्फ वादा करने वाला हो जाएगा, और खुल्फ वादा करना इखलाफ वाद अल्लाह की शान से बाइद है। अल्लाह की शान से बाइद, वादा करके वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करता। अच्छा, अब है खुल्फ बाइद, एक मिनट बाकी है, कितना वक्त बाकी है? एक मिनट, एक मिनट में बहुत कुछ होता है, जो कुछ भी होता है एक ही मिनट में होता है। बच्चा पैदा हुआ, पाव घंटे में पैदा हुआ, एक ही मिनट नहीं, गोली चली, इनकलाब फड़ाम से जमीन पर आ रहा है, कितने मिनट? तीन दिन में तो क्या अर्ज कर रहा था? एक मिनट। खुल्फ़े वाइद क्या चीज है? अल्लाह ताला कहता है गुनाहगार से कि तू गुनाह करेगा तो मैं अजाब दूंगा, जहन्नम में डाल दूंगा, जहन्नम में जलाऊंगा, अजाब अलीम से तुझे दो चार करूंगा, वैल में डाल दूंगा। वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, जो नमाज की रियायत नहीं करते, जो रियाकारी की नमाज पढ़ते हैं उनके लिए वैल का अजाब। रियाकारी की नमाज पढ़ने वालों से कहता है कि मैं तुम्हें वैल के अजाब में डाल दूंगा, कहता है। अब इसके खिलाफ करता है तो ये जायज है या नाजायज? अल्लाह के लिए ऐसा करना जायज है या नाजायज? उलमा फरमाते हैं कि जायज है। अल्लाह वादा करके तो उसके खिलाफ नहीं करेगा, वईद करके उसके खिलाफ करेगा, कर सकता है अगर चाहे तो। गुनाहगारों से कहता है तुम्हारे गुनाहों की वजह से ये अजाब दूंगा, चाहे तो वो अजाब दे चाहे तो ना दे, ये दोनों भी उसके लिए जायज, दोनों भी उसके लिए जायज। क्या करम है उसका, वादा करता है तो जरूर पूरा करता है, वईद करता है तो कहता है कि चाहूं तो करूं, चाहूं तो जो धमकी दी उस धमकी पर अमल करूं, चाहे तो अमल ना करूं। फिर उसके ऐसा करीम परवरदिगार कौन है? निगाह है गर्म से मुझको ना देख ऐ दोज़ख, अमीर बिनाई कहते हैं, निगाह है गर्म से मुझको ना देख ऐ दोज़ख, खबर नहीं तुझे किसका गुनाहगार हूं मैं। वही आई दाऊद वही आई हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की तरफ, या दाऊद आए दाऊद बशरिल मुज़निबीन अन्नी गफूर, ऐ दाऊद गुनाहगारों को खुशखबरी सुना दे कि मैं बहुत बड़ा मग़फ़िरत करने वाला हूँ, अन्ज़िरिल मुख़बितीन अन्नी गयूर, और मेरी तरफ रुजू करने वाले, मेरी तरफ जो तवज्जो करने वाले हैं, मेरी बात मानने वाले हैं, मेरे फरमाबरदार हैं, उनसे कह दे कि मैं बहुत गयूर हूँ, कहीं उनको अपने अमल पर अगर टेका हो जाए तो याद रख के मैं उनके अमल को नहीं देखूंगा, मेरी गयूरी कहती है कि उनको जहन्नम में डाल। वो आखिर उदाहरण है।